बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद साजिद। नाज़रीन, इस वक्त पीटीआई क़यादत की तरफ से एक बहुत बड़ा ऐलान किया गया है और अली अमीन गंडापुर साहब ने एक जलसे में खिताब करते हुए ये बात की है कि अब हम निकलेंगे और अब हम तब तक वापस नहीं आने वाले जब तक इमरान खान साहब जो है वो बाहर नहीं आएंगे। एक तो ये बात है। दूसरी ये खबर है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है जो इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने एक मरतबा फिर सूबा पख्तूनख्वा के अंदर तलबा जो तंजीमी है उनको फ़आल करने का फ़ैसला किया है, क्योंकि 1980 से 80 की दिहाई से लेके जब ज़िया उल हक साहब बैठे तो उन्होंने तलबा जो तंजीमें थी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी थी। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है कि अब तलबा तंजीमों को एक मरतबा फिर फ़आल किया जाएगा। और अच्छा, इसकी बुनियादी वजह क्या है कि उस दौर में तलबा तंजीमों को बैन क्यों कर दिया गया था? उसकी बड़ी वजह यह है कि इन तलबा तंजीमों से मुख्तलिफ कॉलेज और यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ बच्चे पढ़ते हैं, तो यहाँ से निचले तबके से जो लोग उठते थे वो लीडर बन जाते थे और जब वो ऊपर आते थे तो वो एस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं मानते थे। तो अली अमीन गंडापुर साहब ने एक मरतबा फिर वो 1980 की दिहाई का जो फैसला था उसको रिवर्स किया है और अपने पख्तूनख्वा के अंदर तलबा तंजीमों को फ़आल करने का फैसला किया है। अगर तलबा तंजीमें फ़आल हो जाती हैं तो इसका बहुत बड़ा नुकसान जो है वो अब किसको उठाना पड़ेगा? वो अब उठाना पड़ेगा हुकूमत को। अगर तलबा तंजीमें जो है वो फ़आल हो जाती हैं, इस तरह जो कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर और मुख्तलिफ तलीमी जो दरसगाहें हैं उनके अंदर, अब वहाँ पे एक पीटीआई का जो नज़रिया है वो शिफ्ट होने जा रहा है बरह रास्त। लोग तो वैसे भी हैं, लेकिन जब ये अनबैन हो जाता है, एक तो ये है कि अगर अनबैन होता है तो क़यादत का बरह रास्त पब्लिक के साथ एक कनेक्शन बनेगा, तलबा के साथ एक कनेक्शन बनेगा जो कि मुल्क का सरमाया है। आने वाले जो वक्त है आने वाला, उसमें वही लोग हैं जो आगे लीड करने वाले हैं। एक तो ये है कि उनके अंदर आप नज़रिया जो है वो शिफ्ट करने जा रहे हैं, नज़रिया जो है वो आप इंसल्ट करने जा रहे हैं। एक चिप आपने बनाई है और उसको आप उनके अंदर डालने जा रहे हैं, जिसका ये होगा कि आने वाले वक्त में जब वो ऊपर आते हैं तो वो आपके लिए काम करेंगे। एक तो ये इसका पीटीआई को फ़ायदा होने जा रहा है अगर पख्तूनख्वा के अंदर जिस तरह ऐलान हुआ है इसके ऊपर अगर अमल दरामद किया जाता है। दूसरी बात यह है कि अगर तलबा तंजीमें जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर फ़आल कर दी जाती हैं तो इस वक्त जो नौजवान नस्ल है या नौजवान जो स्टूडेंट्स हैं, तकरीबन 90% अगर आप बात कर दें तो वो इमरान खान साहब के साथ हैं। जो 10% स्टूडेंट हैं वो मजहबी, लेकिन पीपल पार्टी होगी या नून लीग होगी, इनका कोई चाहने वाला नहीं है, ना ही इनकी कोई बात करने वाला है। तो इन लोगों ने ये फैसला किया है कि अगर पख्तूनख्वा के अंदर फ़आल हो जाती हैं तो मुझे यकीन है कि हुकूमत पंजाब और पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में भी तलबा तंजीमों को फ़आल कर दिया जाएगा, लेकिन तब तक नहीं जब तक ये हुकूमत बैठी है। अगर इमरान खान साहब की हुकूमत आ जाती है तो मैं यकीन से ये बात कर सकता हूँ कि तलबा तंजीमें जो है एक मरतबा फिर मुल्क में फ़आल होने वाली हैं। और जब तक तलबा तंजीमें जो है वो मुल्क में फ़आल थी तो तब तक मुल्क में कोई भी गैर आइनी काम नहीं होता था। जिस तरह ये 26वीं आइनी तरमीम हुई है, अगर उस वक्त तलबा तंजीमें फ़आल होती तो वो मुल्क में निकलती। नाज़रीन, यही एक वजह थी कि पाकिस्तान की तारीख़ में, जी हाँ, पाकिस्तान की तारीख़ में अगर आप तारीख़ पाकिस्तान उठा के देख लें या स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का जो हुसूल था उसमें अगर आप देख लें तो तलबा का बड़ा कलीदी किरदार रहा है। और इसी तरह जो आप बरसगीर में आप चले जाएँ वहाँ भी आपको पता चलेगा कि जब तक तलबा तंजीमें किसी भी प्रोटेस्ट को सपोर्ट नहीं करती थी तो वो कामयाब नहीं होता था। तो तलबा तंजीमें जिस भी तहरीक का हिस्सा बनी है, बरसगीर की तारीख़ है कि वो हमेशा से कामयाब रही है। तारीख़ जो तहरीकें चलती हैं और तलबा जो है उनमें कंट्रीब्यूट करते हैं, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कामयाबी की कि एक तो तलबा जो है वो बड़ी तादाद में उनकी कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के अंदर गैदरिंग होती है। जब बहुत ज़्यादा गैदरिंग हो जाती है तो एक तो नौजवान होते हैं, फिर ऊपर से ये लोग, फिर इनकी बैक में सियासी लोगों की पुष्ट बनाई होती है, उनकी सपोर्ट होती है, जिसकी तंजीम होती है, आप जिसके नज़रिए से मुंसलिक तंजीम होती है तो वो उसको सपोर्ट करती है। अगर तलबा तंजीमें जो है इस वक्त वो पूरे पाकिस्तान के अंदर फ़आल कर दी जाती तो ये जो 26वीं आइनी तरमीम है या जिस तरह अब अदम सियासी इस्तेहकाम है मुल्क के अंदर, तो ये कंडीशन पैदा ना होती, क्योंकि तलबा जो है वो इस हालत तक मुल्क को आने ही ना देते।
یعنی وہ اس سٹیج تک، اس لحظ تک ملک کو کبھی پہنچنے نہ دیتے۔ ایک تو یہ بہت بڑا فائدہ ہونے جا رہا ہے، اگر کے پی کے میں حقیقت جس طرح علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ اعلان کیا ہے، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ پی ٹی آئی کی اور پاکستانی قوم کی اور خاص طور پر طلباء کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک جلسے میں اعلان کیا ہے کہ اب ہم نکلیں گے۔ ہم نے بہت دیکھا، ہم نے عدالتوں کے دروازے بھی کھٹکھٹائے ہیں، ہم نے عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹا کے ہم نے انصاف کے لیے بڑی کوشش کی، ہم نے ہر وہ قانونی راستہ اختیار کیا جو ہمارے سامنے تھا، لیکن بدقسمتی سے اب ہمیں یہ چیز ریئلائزڈ ہو چکی ہے کہ اگر آپ انصاف کے حصول کے لیے عدالتوں میں جاتے ہیں یا قانونی راستہ اختیار کرتے ہیں تو ایک بات تو حقیقت ہے کہ آپ کو انصاف نہیں ملنے والا۔ اگر آپ لوگ قانونی راستہ اختیار کرتے ہیں تو آپ کو انصاف نہیں ملے گا۔ انہوں نے یہ بات بھی کی ہے کہ خون کا رنگ جو ہے وہ سرخ ہے، تو تحریک کامیاب سرخ سے ہوتی ہے، تو ہم انشاءاللہ خون دیں گے۔ اور گھر میں جب آپ جب پروٹیسٹ کے لیے نکلیں یا لانگ مارچ کے لیے آپ نکل رہے ہو تو گھر میں آپ نے اعلان کر دینا ہے، گھر میں یہ آپ نے بتا کے آنا ہے کہ بھائی ہم جا رہے ہیں، اگر ہم واپس نہ آئے تو آپ ہمارا جنازہ پڑھ کے ہماری تدفین کر دینا۔ علی امین صاحب کا یہ جو خطاب تھا، خطاب تو غلط انگیز اور بڑا جذباتی تھا، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کے بہت سارے خطابات ہمیں ایسے ملنے کو دیکھنے کو ملتے ہیں اور ہمیشہ سننے کو ملی ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو خطابات کیے ان پر پورا نہیں اتر سکا یہ شخص، اور ہمیشہ جو احتجاج ہو یا پھر کوئی آپ لانگ مارچ کہہ سکتے ہیں یا پھر کوئی دھرنا ہو، اس کی ڈیلیشن میں علی امین گنڈا پور صاحب نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، اور اسی لیے علی امین گنڈا پور صاحب کو کئی مرتبہ یہ مشکوک بھی قرار دیا گیا کہ یہ شخص اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ لیکن موجودہ صورتحال جو ہے، جس طرح یہ بندہ پارٹی کو لیڈ کر رہا ہے یا جس طرح اس کی کوشش ہے کہ عمران خان صاحب باہر آ جائے، تو اس طرح یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ طلبہ تنظیموں کو فعال کیا جائے، اور اچھا ان کی بنیادی کوشش کیا ہے؟ بنیادی کوشش یہ ہے کہ ہم اعلان کب کرنے جا رہے ہیں؟ اعلان تب کریں گے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جب اسلام آباد کی طرف جائیں تو کم از کم ہمارے ساتھ 3 لاکھ بندہ ہو، 3 لاکھ بندہ ہماری کار پہ نکلے۔ ہم اتنا عوام کو چارج کر رہے ہیں اور اتنا جو ہے وہ ہم ایک بلوکیج آپ کہہ سکتے ہیں یا لنکیج آپ کہہ سکتے ہیں، ہم اس کو بنانے، ایک چین بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جس کے ذریعے ہم کم از کم ملک سے 3 لاکھ بندہ نکال کے لائیں، اور جب وہ 3 لاکھ بندہ اسلام آباد میں پہنچے تو ہم تب تک واپس نہ آئے جب تک عمران خان صاحب کو باہر رہا نہیں کر دیا جاتا، عمران خان صاحب کو چھوڑ نہیں دیا جاتا، یا ہمارے جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں، پی ٹی آئی کے ورکرز اس وقت قید ہیں، ان کو جب تک رہا نہیں کر دیا جاتا۔ تو یہ تو علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف سے جو اعلان کیا گیا یہ خوش آئندہ ہے۔ اور سلمان اکرم راجہ صاحب، جو بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، انہوں نے شیر المروت صاحب کے حوالے سے ایک بات کی ہے کہ شیر المروت صاحب کا احتجاج کے حوالے سے ایک اپنا ذاتی جو ہے وہ مشورہ ہو سکتا ہے یا ذاتی رائے ہو سکتی ہے، ہم اس میں متفق نہیں ہیں۔ یعنی وہ ایک خونی احتجاج کی بات کرتے ہیں، وہ ایک انقلابی احتجاج کی بات کرتے ہیں، تو انہوں نے یہ بات کیا کہ ہمارا اس میں کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ ہم کوئی ایسا پروٹیسٹ کریں جو ملک کے لیے نقصان دہ ہو یا عام پبلک کے لیے نقصان دہ ہو، یا ہم کوئی شدت پسندی والا پروٹیسٹ کریں، ایکسٹریمزم پہ جا کے ہم بات کریں خان صاحب کی رہائی کے، تو ایسا نہیں ہے۔ وہ عمران خان صاحب کی کال ہے، عمران خان صاحب کا حکم ہے، ہم اس کے اوپر عمل درآمد کرائیں گے، لیکن شیر المروت صاحب جو ہیں وہ بیٹھ کے باہر ایسی باتیں کرتے ہیں، اور یہ ان کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے۔ کور کمیٹی کے اندر ایسی کوئی مشاورت نہیں ہوئی، اور نہ ہی ہمارا کوئی ایسا فیصلہ ہے کہ ہم اس طرح کے اقدامات سخت اٹھائیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ خان صاحب نے بولا ہے کہ میں کسی ڈیل کے تحت باہر نہیں آنا چاہتا، میں قانونی راستہ اختیار کر کے باہر آؤں گا۔ تو اگر دیکھا جائے عمران خان صاحب جو ہے وہ کافی عرصے سے جیل میں ہے، اور جب تک وہ جیل میں بیٹھے ہیں خان صاحب کا گراف جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، اور یہ گراف تب تک بڑھے گا جب تک عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر پاکستان کے وزیر اعظم نہیں بن جاتے۔ اگر حکومت یہ سوچتی ہے، مریم نواز صاحبہ یہ سوچتی ہیں، یا نون لیگ یا پیپل پارٹی یہ سب یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ہم کہ اس طرح ان کو قید میں رکھیں گے یا ان کو ماریں گے تو اس طرح ان کی پاپولیرٹی ختم ہو جائے گی یا قوم کے اندر خوف و ہراس پھیلے گا، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جب تک یہ لوگ جیل میں ہیں تو اس وقت تک جب تک عمران خان صاحب جیل میں، پی ٹی آئی کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا رہے گا۔ لیکن جیسے ہی یہ میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں، عمران خان صاحب جیسے ہی حکومت میں آئیں گے تو پاکستانی قوم کی یہ سائیکی بنی ہوئی ہے، جب بھی ایک بندہ حکومت میں آتا ہے تو
تو اس کو پہلے تو یہ کام نہیں کرنے دیتے ہیں ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے. لیکن عمران خان صاحب جس طرح اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑ کے آ رہے ہیں، امید ہے کہ اسٹیبلشمنٹ تو کم از کم ان سے دور رہے گی. اگر عمران خان صاحب فلی پاور میں آتے ہیں تو پاکستان میں سپریم لیڈر بھی بن سکتے ہیں. اور اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب جو ہے اس وقت اس کنڈیشن، اس سچویشن یا اس آپ کہہ سکتے ہیں کہ پوزیشن میں ہیں کہ وہ پاکستان میں سپریم لیڈر بن کے پاکستانی قوم کو جو ہے وہ لیڈ کرے. لیکن آنے والے وقت میں کیا ہونے جا رہا ہے اس کے بارے میں تو بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن امید یہی ہے کہ خان صاحب باہر آنے والے ہیں اور علی امین گنڈا پور صاحب کے جو خطابات ہیں یا جو اعلانات ہیں یہ حسب روایت صرف خطابات نہیں ہوں گے، اب ان کے اوپر عمل درآمد بھی ہوگا. اور پاکستان کی ترقی میں خان صاحب کا جو کردار ہے وہ کلیدی ہے اور وہ بہت جلد آگے باہر یہ کردار ادا کریں گے. ناظرین، پی ٹی آئی کی طرف سے ایک اہم پیش رفت تھی اور جس طرح ان کی کور کمیٹی نے فیصلہ کیا اس کے حوالے سے ایک بہت بڑی نیوز تھی جو آپ سے شیئر کی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.